السلام علیکم دوستوں، میں ہوں عبدالحفیظ ساجد اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل عمر آٹو سروس اینڈ میکینیکل ورکشاپ۔ تو دوستوں، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہم آپ کو دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ ساتھ ہی آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، ویڈیو اچھی لگے تو اس کو ضرور شیئر کریں۔ تو دوستو، آج کی ہماری ویڈیو کا ٹاپک یہ ہے کہ اکثر بھائی نا یہ کہتے ہیں کہ استاد جی ہمارا جو چین ہے نا وہ آواز نہیں چھوڑتا، آگے سے آواز آتی ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو وہ تفصیل کے ساتھ بتانے والا ہوں کہ اکثر وہ آواز کس چیز کی ہوتی ہے۔ تو دوستو، اکثر یہ ہوتا ہے کہ کچھ بھائی چین ٹائٹ کرواتے رہتے ہیں کہ یہ آواز، لیکن آواز پھر بھی نہیں جاتی۔ کچھ کہتے ہیں بھائی ہمارے یہ جو چین کور ہے یہ اڑ رہا ہے، یہ چیک کر کے دیں، تو پھر بھی آواز نہیں جاتی۔ تو اکثر ان چیزوں کی بھی آواز ہوتی ہے، چین کور بعض اوقات صحیح فٹنگ نہ ہو تو اس کی وجہ سے بھی آواز آتی ہے۔ تو اس کے علاوہ آج میں آپ کو ایک اور آواز بتانے والا ہوں جو اکثر آواز آتی ہے۔ وہ آواز یہ ہوتی ہے کہ جب ہم موٹر سائیکل کا کلچ پریس کرتے ہیں نا تو بعض اوقات وہ آواز چھوڑ جاتی ہے، اور جب آپ موٹر سائیکل چلاتے ہیں تو پھر آگے سے ہلکی سی آواز آتی ہے، ٹک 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 کی۔ تو یہ اگر آپ گراری دیکھیں نا تو یہ دیکھنے میں ایسی لگ رہا ہے کہ بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے یہ جو دندے ہیں نا دوستو یہ بالکل دیکھنے میں ٹھیک ہے، لیکن ہوتا کیا ہے، یہ دندے جو ہوتے ہیں نا دوستو یہ ٹیڑھے ہو جاتے ہیں، جسے ہم پنجابی میں کہہ سکتے ہیں کہ ڈنگے ہو گئے ہیں۔ تو اس وجہ سے پھر یہ آگے سے موٹر سائیکل جو ہے نا وہ بہت ہی عجیب و غریب سی آواز کرتا ہے۔ تو ابھی ہم یہ گراری کھولتے ہیں اور کھول کر آپ کو دکھاتے ہیں کہ وہ کیسے ڈنگے ہوتے ہیں، یا آپ ٹیڑھے بول سکتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ پرابلم آتی ہے، اور یہ اکثر موٹر سائیکلوں میں آنا آواز شروع ہو جاتی ہے۔ تو گراری کھولنے کے لیے آپ نے یہ جو دو بورڈ لگے ہیں 10 نمبر کے، ان کو کھولنا ہے۔ ابھی کھولتے ہیں اور آپ کو چیک کراتے ہیں۔ تو ان کو آپ 10 نمبر گوٹی راڑ یا پی کی مدد سے یہ جو بولٹ ہے نا دوستو ان کو کھول لیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ اس کے آگے لاک پتری ایک لگی ہوتی ہے، اس کو آپ نے تھوڑا سارا گھمانا ہوتا ہے تو یہ کھل جاتا ہے۔ تو دوستو، قافلے کھولنے کے بعد آپ نے یہ جو لاک پتری ہوتی ہے نا اس کو تھوڑا سارا دائیں طرف گھمانا ہوتا ہے، تو یہ دیکھ سکتے ہیں کسی کٹ ہوتے ہیں تو یہ نکل جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ آرام کے ساتھ جو ہے نا اس گراری کو باہر نکال سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں یہ تھوڑا سارا نوز پلاس کی مدد سے کر رہا ہوں کہ تھوڑے سارے ہاتھ بچ جائیں، گندے نہ ہوں۔ ایسے آپ ان کو ہاتھ ذرا اتار بھائیے، تو ان کو آپ ایسے تھوڑا سارا ادھر ادھر حرکت دیں گے تو یہ گراری اتر جائے گی۔ تو اس کو بھی ہم باہر نکال کر آپ کو چیک کراتے ہیں کہ اس کی کیا پوزیشن ہے۔ تو دوستو یہ دیکھ سکتے ہیں گراری ہم نے نکال دی ہے۔ اگر آپ توجہ کے ساتھ دیکھیں نا تو یہ جو اس کے دندے ہیں نا یہ مڑ چکے ہیں، میں بلکہ آپ کو اٹھا کر چیک کراتا ہوں۔ تو دوستو اگر آپ توجہ کے ساتھ دیکھیں نا تو یہ اس کے دندے جو ہیں نا یہ مڑ گئے ہیں۔ تو اس کے دو طریقے ہوتے ہیں۔ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ پہلے یہ اس طرح لگی تھی ایسے، ٹھیک ہے، یہ دندوں کا موڑ جو رخ ہے وہ فرنٹ کی طرف تھا۔ تو ایک تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کی سائڈ تبدیل کر دیں، تو تب بھی کچھ ایسی گراری ہوتی ہیں جو آواز چھوڑ جاتی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو اگر پھر بھی نہ چھوڑے تو اس کا پھر آسان حل کیا کہ آپ اس کی گراری جو ہے وہ تبدیل کر لیں۔ تو اگر آپ نے سائڈ تبدیل کرنی ہے تو ہمیشہ جو دندے ہیں نا ان کا رخ پیچھے کی طرف رکھنا ہے، تب وہ آواز چھوڑے گی۔ اگر آپ آگے کی طرف رکھیں گے تو پھر وہ آواز نہیں چھوڑے گی۔ تو اس کے اندر دوستو ہم یہ گراری تبدیل کریں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہم استاد جی پہلے ایک دو دفعہ اس کی سائڈ تبدیل کروا چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو CD7D کے اندر جو گراری ہوتی ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 420 نمبر کی ہوتی ہے اور 14 اس کے دندے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کو آپ نے ہمیشہ جو ہے نا کسی طرح بھی لا سکتے ہیں، اس کا کوئی اتنا معاملہ نہیں ہوتا ہے۔ کچھ بھائی سیدھا ایسے سمجھتے ہیں یہ جو نمبر ہے ان کو باہر رکھ کر لگاتے ہیں، تو اگر آپ ایسے بھی لگا سکتے ہیں تو کوئی اس کا مسئلہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو بقایا یہ جب ہم دوبارہ گرائی ڈالتے ہیں تو یہ اتنی اچھی نہیں ہوتی، نارمل ہی ہوتی ہیں۔ تو اس کو آپ دونوں سائڈوں سے لگا کر چیک کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ اس طرح لگاتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ آواز کر رہی ہے، یہ آواز اس نے پورا نہیں چھوڑا، تو آپ اس کی سائڈ تبدیل بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ جو میگنٹ والا ہمارا ٹپ ہے نا، اکثر یہ جو یہاں سے آواز آتی ہے نا چین کی ٹک ٹک کی، یہ اکثر یہ ایسے بھی آواز کرتی ہیں کہ جب آپ موٹر سائیکل چلائیں گے نا تو ریس دیں گے تو بہت ہی عجیب و غریب سی آواز آگے آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ یا کچھ بھائی ایسے ہوتے ہیں موٹر سائیکل جب ٹیوننگ کے لیے کھولتے ہیں اور اس کے بعد یہ لگاتے ہیں تو یہ آواز آنا شروع ہو جاتی ہے، تو وہ جو دوستو اس گراری کی ہوتی ہے۔ تو ابھی ہم اس کو لگاتے ہیں اور لگا کر چیک کرتے ہیں کہ اس کی کیا کنڈیشن ہے۔ تو یہ جو گراری ہوتی ہے اس کا بہت ہی نظام ہوتا ہے موٹر سائیکل کی کھچائی کے ساتھ۔ بقایا اس کے اندر بڑی بھی گراری آتی ہیں، جیسے یہ 14 نمبر کی ہے، 15 کی بھی ہوتی ہے، 16 کی بھی ہوتی ہے، 17 کی بھی ہوتی ہے۔
تو کچھ بھائی وہ بھی لگاتے ہیں، لیکن جن کے انجن اچھے ہوں، طاقتور ہوں، وہ یہ گراری جو بڑی دندے والی ہیں وہ فورڈ کرتے ہیں، اور جن کے انجن کمزور ہو، مثال کے طور پر رنگ پسٹن کمزور ہو یا پریشر کمزور ہو، تو پھر وہ موٹر سائیکل کیا کرتے ہیں، پوری طرح سے کھچائی نہیں کرتے۔ لیکن ایک اور بات ہے کہ اگر آپ بڑی گراری لگاتے ہیں تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ موٹر سائیکل تھوڑا سا چلائیں گے تو وہ مشکل لگے گا، یعنی کہ تھوڑا سا بٹ بٹ ہوگا۔ جب وہ چوتھے گیئر میں چلا جائے گا پھر اس کی سپیڈ زیادہ ہوگی، وہ چلائی میں زیادہ ہوگا، اور اکثر موٹر سائیکل اس طرح کے ایوریج بھی زیادہ دیتے ہیں۔ لیکن جب اگر آپ کہیں چڑھائی کے سفر میں ہو گئے یا پہاڑی علاقے میں، پھر آپ کو وہ گراری پریشان کرے گی۔ تو میرا جو مشورہ ہے نا وہ یہی ہے کہ جو جینون گراری ہے نا، یہ 14 نمبر کی ہوتی ہے، اور جو پچھلی گراری ہوتی ہے وہ 38 نمبر کی ہوتی ہے، تو سوری 41 نمبر کی ہوتی ہے، 1 to 5 کی 38 نمبر کی ہوتی ہے۔ تو وہ آپ جو ہے نا اس حساب سے لگائیں جس حساب سے کمپنی لگا رہی ہے۔ تو دوستو گراری ہم نے یہ نہیں دیکھ سکتے ہیں، فٹ کر دی ہے، تو ابھی چیک کرتے ہیں ویل گھما، تو دیکھ سکتے ہیں کہ دوستو بالکل اب یہ بے آواز ہے، اور چین بھی ببلنگ بہت زیادہ کم کر رہا ہے۔ اکثر یہ جو ہمارا چین ہے اس طرح زیادہ کرتا ہے نا، تو وہ بھی دوستو ان گراریوں کی پرابلم ہوتی ہے، خاص کر کے زیادہ تر یہ جو فرنٹ والی گراری ہوتی ہے وہ اس کا ہوتا ہے۔ تو چین کی بھی ایڈجسٹمنٹ جو ہوتی ہے نا دوستو، وہ آپ ہمیشہ جو ہے نا مناسب حد تک رکھیں، تو کچھ بھائی زیادہ ٹائٹ کر دیتے ہیں، تقریباً اتنی چین کے اندر جو ہے وہ لوزنگ ہونی چاہیے۔ تو زیادہ اگر آپ چین ٹائٹ کریں گے تو ایک تو موٹر سائیکل اس سے کیا ہوتا ہے زیادہ جام چلتا ہے، ایوریج بھی کم کر دیتا ہے، اور گرائڈ سیٹ بھی جلدی خراب ہو جاتا ہے۔ تو اس کو ایک مناسب حد تک ٹائٹ کرنا چاہیے، جتنا کہ یہ میں نے ابھی آپ کو بتایا اتنی کی لوزنگ ہونی چاہیے۔ یہ جو ایک آپ چین کور کے اوپر لکیر دے سکتے ہیں نا، اگر آپ اس کے برابر بھی رکھیں تو ٹائمنگ اس کی برابر ہوتی ہے۔ تو جو دوستو پرانے گرائڈ سیٹ ہوتے ہیں نا، اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ چین ٹائٹ کر کے اس کے صحیح گھما کر دیکھ لیں۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک جگہ سے ہمارا چین جو ہے وہ زیادہ ٹائٹ ہوا ہوتا ہے اور دوسری جگہ سے لوز ہو جاتا ہے، تو جہاں سے آپ کا فل ٹائٹ چین ہو وہاں سے آپ ہلکا سا اس کے اندر لوزنگ کر دیں تاکہ اس کے اندر لچک پیدا ہو جائے۔ تو بقایا دوستو یہ جو دو ہمارے بولٹ ہوتے ہیں ان کو آپ اچھی طرح سے ٹائٹ کیا کریں، کیونکہ اگر یہ لوز ہو جائیں یا کھل جائے رستے میں تو آپ بڑے حادثے کا شکار ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ان کا آپ خیال کر لیا کریں، یہ لاک وغیرہ جب آپ نے لگانا ہے چیک کر لینا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ تو یہی تھی آج کی ہماری ویڈیو اس گراری کے مطابق۔ تو ویسے بھی اگر گراری سیٹ آپ کا کمزور ہو تو آپ صرف یہ فرنٹ والی گراری ڈال لیں تو آپ کا کام چلتا رہے گا، اور یہ اتنی مہنگی بھی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ بہت ہی کم پیسوں میں مل جاتی ہے، اور آپ کا یہ بہت بڑا جو ہے وہ کام کر دیتی ہے۔ تو اس کو یہ پرابلم تھی جو کہ میں نے آپ کو بتائی ہے کہ یہ ٹک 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 کی آواز کرتی تھی، جو کہ ہم نے تبدیل کری ہے، تو اب یہ الحمدللہ آواز ٹھیک ہو گئی ہے۔ تو یہی تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو اس کے ساتھ ہماری ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے، انشاءاللہ ملیں گے کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ۔